بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی جابز 2020 جو ہے یہ آ چکی ہیں. پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں میل فی میل ٹرانسجنڈرز اپلائی کر سکتے ہیں پورے پنجاب سے, اور اس کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اور مکمل ڈیٹیل آپ کو میں خان ٹیچنگ یوٹیوب چینل کی طرف سے بتانے لگا ہوں. اگر آپ اس چینل پہ آئے ہیں نئے تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو کر لیں سبسکرائب, اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آنے والی لیٹسٹ جابس اپڈیٹس جو ہے وہ ڈیلی بیسس پہ جو خان ٹیچنگ کی طرف سے ملتی ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں. اور ضرور اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی گھنٹی کا نشان لازمی دبائیں. اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں اپلائی کیسے کرنا ہے. یہ سب سے پہلے آپ کو میں لے کے چلتا ہوں اویلیبل ویکنسیز کی طرف. تو یہ ویکنسیز آپ کے سامنے, اس کا کرائیٹیریا جو ہے یہ اسسٹنٹ بی ایس 16 کی ہیں. ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا بیچلر ڈگری ہونی چاہیے, یعنی بی اے بی ایس سی یا اس کی ایکول ڈگری, یہ 6 منیمم سیکنڈ بی ہونی چاہیے. میل فی میل ٹرانسجنڈرز اپلائی کر سکتے ہیں پنجاب بھر سے. 22 سے 30 سال تک جو ہے یہ ایج لیمٹ ہونی چاہیے. اس کے بعد اگر آپ جو ہے اپلائی کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے. سب سے پہلے انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹ جو ہیں ان کو سبمٹ کرنا پڑتا ہے آن لائن اپلیکیشن فارم. اس کے لیے لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں بھی دوں گا. وہاں پہ آپ نے لنک کے اوپر ڈائریکٹ جانا ہے, اس پہ کلک کرنا ہے اور سیدھا جو ہے آپ اپلائی کریں گے. پی پی ایس سی کی یہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تھرو یہ جابس ہیں. چلان فارم آپ نے فی جمع کروانی ہے 600. ڈاؤن لوڈ پی پی ایس سی چلان فارم کریں. آپ پی پی ایس سی ویب سائٹ کے اوپر جائیں, ppsc.gov.pk, کے وہاں پہ لنک ڈسکرپشن میں ضرور ملے گا آپ کو. آن لائن اپلیکیشن آپ نے فارم فل کرنا ہے کیئرفلی اور سبمٹ کر دینا ہے اس کو. فائنل لاسٹ ڈیٹ اس کی جو ہے وہ 13 جولائی ہے 2020. اس سے پہلے پہلے بیچلر ڈگری ہولڈرز میل فی میل ٹرانسجنڈرز پورے پنجاب بھر سے اپلائی کر سکتے ہیں. تو ٹوٹل جو نمبر آف پوسٹیں ہیں وہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہوں گی. یہ 20 پوسٹیں ہیں جس میں 3 وہ جو ہے وہ عورتوں کی ہیں اور باقی جو ہے اوپن میرٹ پہ ہیں, اور ایک مائنارٹی اور ایک اسپیشل پرسن کی ہے. یہ ہیں جابز آپ کے سامنے پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی. تو ضرور اپلائی کریں, اپلائی کرنا چاہیے, اور اس سے جو ہے انسان کے ایکسپیریمنٹ بھی کرنے چاہیے, ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے, اور ساتھ جو ہے آپ کو انشاءاللہ کسی نہ کسی کوئی نہ کوئی جو ہے گورنمنٹ جاب آپ کو ضرور ملے گی. تو خان ٹیچنگ کو سبسکرائب لازم کریں کیونکہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ خان ٹیچنگ طرح سے جابس ملتی ہیں, اپڈیٹس کی جو آئیں لیٹسٹ وہ آپ کو ضرور ملتی ہیں. تھینک یو ویری مچ. سبسکرائب لازمی کیجیے گا.